السلام علیکم، میں ہوں حریم بیگ اور آپ دیکھ رہے ہیں الخدمت نیوز۔ پولیس تھانہ گگیرا کی منشیات فروشوں کے خلاف بڑی کارروائی۔ آئی جی پنجاب اور ڈی پی او اکاڑا عمر سعید ملک کی ہدایت پر ایس ایچ او تھانہ گگیرا شیخ اعجاز احمد نے ملزم زید اقبال سے بھاری مقدار میں چرس برآمد کر کے اسے گرفتار کر لیا۔ اسی دوران اس کے دیگر ساتھیوں نے پولیس پارٹی پر سیدھی فائرنگ کی، جس سے ان کی اپنی ہی فائرنگ سے ملزم زاہد اقبال زخمی ہو گیا۔ پولیس سے زبردستی ملزم چھڑا لیا گیا اور لے کر فرار ہو گئے۔ مقدمہ درج کر لیا گیا اور پولیس مصروف تفشیش ہے اور ملزموں کے گھروں پہ چھاپے مار رہی ہے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے الخدمت نیوز۔